على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل سيدنا إبراهيم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وقال عز وجل في مقام آخر: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وأصحابه وعلى آله وصحبه وسلم. واصل العاصي الشيخ أبو الفاضل الجيلاني رضي الله تعالى عنه. محترم بزرگوار اور معزز سامعین کرام، مختصر تقریر میں بڑا پریپریشن کرنا پڑتا ہے. جب لمبی تقریر ہوتی ہے تو انسان بالکل بنداس ہو کے کہہ دیتا ہے کہ مجھے بالکل ہی اختصار کے ساتھ عرض کرنا ہے. جس آیت کریمہ سے میں نے تقریر کا آغاز کیا، اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے: قد افلح من تزکا، وہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنا پیوریفائی کیا، اپنے تزکیہ کیا. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربه فصلى، اور جس نے ذکر کیا اپنے رب کا اور نماز کو قائم کی. تو زندگی کے لیے تین چیزیں بہت ضروری ہیں کامیابی کے لیے. قد افلح، اللہ تبارک و تعالیٰ دعویٰ کر رہا ہے کہ اس کے لیے کامیابی ہے. کن چیزوں میں؟ تین چیزوں میں. من تزکا، جس نے پیوریفائی کیا اپنے آپ کو، انورڈلی اینڈ آؤٹورڈلی، اندرونی اور بیرونی، اور اللہ کا ذکر کیا اور نماز کو قائم کیا. تو یہ تزکیہ کیا چیز ہے پہلے جاننا چاہیے، کیونکہ ہم یہاں جمع ہوتے ہیں. اس محفل کا مقصد یہ ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کیسے حاصل کریں. یہ قریب کروں، مقصد یہ نہیں ہے کہ ہمارا نام ہو، ہمارے پاس لوگ آئے، یہ کریں. ہمیں جانا نہیں ہے، کیونکہ قرآن میں کئی مقامات پہ ہے کہ وہ اکثر ہوں بل اکثر ہوں لا یعقلون، تم میں جو اکثریت ہے وہ عقل والی نہیں ہے. بل اکثر ہوں لا یؤمنون، تم میں اکثریت وہ جو ہے ایمان والی نہیں ہوتی ہے. تو ہمیں اکثریت کی طرف جانا نہیں ہے، یہاں سنسیئرٹی کی بات ہے. تو بات کامیابی کی ہم کر رہے ہیں، دنیا میں بھی کامیاب ہوں اور آخرت میں بھی کامیاب ہوں. اور اس کے لیے جو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں فرما رہا ہے کہ تزکیہ کریں. تزکیہ کیسا کریں؟ اپنی پیوریفائی کیسے کریں؟ ظاہری وضو کر لیا، غسل کر لیا، اس کے طریقے تو معلوم کرنا چاہیے. ہر مسلمان کے اوپر واجب ہے کہ وہ جانے غسل کیسا کرتے ہیں، یہ ظاہری ہے. اور اندرونی جو بیماریاں ہوتی ہیں، جیسے ضد ہے، حسد ہے، نفرت ہے، تعصب ہے، بہت کچھ ایسے بیماریاں ہیں وہ ہمارے دلوں میں ہیں اور اتنے بڑھ جاتے ہیں، ہم اس کو اتنی وسعت دے دیتے ہیں کہ ہم اس کی نعوذ باللہ بندگی کرنے لگ جاتے ہیں. اللہ کا ایک حکم ہوتا ہے لیکن ہمارا ضد یہ ہمیں روک دیتا ہے. ماں باپ کا ادب کرنا ہے، گھر کی بات گھر سے لینا، بیکاز چیریٹی بگنس ایٹ ہوم. گھر میں دیکھیں کہ ہمارے پاس ادب خواجہ کیسا ہونا چاہیے. باپ سے ملنے کا طریقہ، ماں سے ملنے کا طریقہ، بھائی سے ملنے کا طریقہ، چچا سے ملنے کا طریقہ، جو ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا تھا. تو ہم یہ تزکیہ کیسے حاصل کریں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ تزکیہ کرنے کے لیے جو سورس ہے وہ ذات پاک مصطفیٰ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. کہ وہ ایک سورس ہے ہمارے لیے. کیوں؟ کہ آپ کی شان میں بیان فرماتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کہ اللہ وہ ذات والا ہے کہ وہ الذی، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ وہ نبی، ایسے نبی ہیں، اللهم صل علی سيدنا محمد وعلى سيدنا مولانا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، والذی بعث فی الامیین رسولا، کہ اللہ کی وہ ذات ہے جس نے ان پڑھوں میں ایک رسول کو بھیجا. اور وہ کیا کرتے ہیں؟ یتلو علیہم آیاتی، اللہ کی آیتیں کی تلاوت کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں، سمجھاتے ہیں. ویزکیہم، اور ہماری تزکیہ کرتے ہیں. ویعلمہم الکتاب، اور ہمیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتے ہیں. تو جو ہمارے یہاں پہ جو بات میں کر رہا ہوں، تزکیے کی ہے، پیوریفیکیشن کی ہے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی زندگی میں شامل کرو کہ رسول ہمیں دیکھ رہے ہیں. اللہ نے ان کو اتنی وسعت دی ہے. قرآن فرماتا ہے سورۃ توبہ کی آخری آیت ہے: لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما علمتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم، تم نے بے شک تشریف لائے وہ رسول، لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے نفسوں میں سے ہے، ایک انسانوں میں ہے، عزیز علی، اور ان کے اوپر گرا گزرتی ہے اس چیز جو تمہیں مصیبت میں ڈالتی ہے. یعنی یہ ایک مظاہرے ہے، اس کے اندر پریزنٹ اور فیوچر دونوں آتے ہیں کہ حضور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے اعمال کو ملاحظہ کر رہے ہیں. اور ہمارا مصیبت میں پڑنا ان کو گرا گزرتا ہے، تکلیف گزرتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، تکلیف گزرتی ہے،
کیونکہ حضور کی نظر ہم پر ہے، دل فرش پر ہے تیری نظر، اللہ اکبر، سر عرش پر ہے تیری نظر، اللہ اکبر، وہ ذات پاک ہماری، کہ نعوذ باللہ ہم کہتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نہیں کوئی معبود الا اللہ سوائے اللہ کی، محمد اللہ کے رسول ہیں، یعنی ایک مضارع ہے اس کے اندر، پاس اور فیوچر تھے بول کے نہیں بولتے نعوذ باللہ، کہنا محمد رسول نہیں کہتے کہ رسول تھے، نعوذ باللہ ہیں، تو جب تک رسول پاک کا نعرہ ہے ہمارے ساتھ، ان کا کلمہ ہے، وہ ہیں ہماری زندگی، اب ہمیں سرکار اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا مطالعہ کرنا پڑے گا، اگر سچی محبت ہے تو ہمارے رسول ایز اے باپ کیسے تھے، ایز اے بیٹا کیسے رہے، ایز اے سسر کیسے رہے، ایز اے فادر کیسے رہے، اللہ اکبر، ان کی زندگی ہمارے لیے ماشاء اللہ رہا ہے، اگر ایک ایک چیز پر ہم غور کرتے جائیں تو اللہ اکبر بہت وقت لگے گا، میں مختصر یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنے گھروں میں ایک ایسا ماحول پیدا کریں کہ اپنا ماں ہو تو اپنے باپ کا اس کے باپ کا ادب سکھایا اپنی اولاد کو، کہ دیکھو تم اپنے باپ سے ایسا پیش آؤ، اور باپ ہے تو اپنی اولاد کو سکھائے کہ اپنی ماں کے ساتھ ایسا، ایک زمانہ ایسا تھا کہ باپ کے ہاتھ چننا، پاؤں چننا، اللہ اکبر بڑی بات سمجھی جاتی تھی، آج نعوذ باللہ پہلے تو رکایا گیا، اب یہ حال ہو گیا کہ باپ کو باپ ہی نہیں سمجھتا ہوں، نعوذ باللہ من ذلك، احادیث سے ثابت ہے کہ حضور کے ہاتھ چومے، خیر مجھے ان تمام باتوں میں جانا نہیں، عرض کرنا یہ ہے کہ ہم پہلے گھر میں ادب سکھائیں، کیونکہ ادب جو ہے نا سب سے پہلا قرینہ ہوتا ہے، حضور حضرت سیدنا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں امام مالک کی صحبت میں 20 سال رہا، 20 سال میں 18 سال ادب سیکھا، چلنے کے، پھرنے کے، سیکھنے کے، بات کرنے کے، کھانے کے، پینے کے، گھر میں بیٹھنے کے، گھر سے نکلنے کے، اللہ اکبر، اپنے یہ سب ادب میں سے ادب سیکھا، اس کے بعد 2 سال جو تھے میں نے علم حاصل کیا، تاکہ وہ علم کو ڈائجسٹ کرنے کے لیے وہ ادب کا ہونا وہ ضروری تھا، ہم سب کچھ کر رہے ہیں لیکن ہمارے اندر ادب نہیں، ہمیں بات کرنے کا سلیقہ نہیں آتا، ہم اپنے بزرگوں سے کیسے کریں، ہمارے ایسے مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ ہم کس دور میں رہ رہے ہیں، تو تزکیہ بہت ضروری ہے، تزکیہ یہ اپنے گناہوں کو پہلے اپنی بیماریوں کو پہچانو، سر میں درد ہوتا ہے یا کچھ ہوتا ہے ہم ٹائلنول کھا لیتے ہیں، ہمیں پتہ ہے اس میں ہمارا علاج ہے، میں جنرل بات کروں میٹافوریکل، لیکن ہمارے دل کے اندر بڑی بیماریاں ہیں، ضد ہے، کسی سے نفرت ہے، کسی سے تعصب ہے، چوگل خوری، یہ تمام بیماریاں ہیں بھائی، پہچانو ان کو اور ان کو نکالنے کی کوشش کرو، اور ان کے نکالنے کے لیے جو ذریعہ ہمارے لیے بتایا گیا وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، سچوں کے ساتھ رکھیں تاکہ وہ احساس ہو، گناہ کا احساس ہوگا، غالباً حضرت سفینہ ہے راستے میں حضرت ابوبکر صدیق سے ملے اور فرمایا کہ پتہ نہیں سفینہ منافق ہو گیا، حضرت ابوبکر صدیق بولے فرمایا یہ کیا بات، کہا کہ جو میں سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں رہتا ہوں میری کیفیت الگ ہوتی ہے، یعنی دنیا کو میں پسے پشت ڈال دیتا ہوں، مجھے کچھ نظر سوائے خدا کی اور کچھ نہیں، سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے اقدس کے مجھے کچھ نظر نہیں آتا، ان کا بیوٹیفل میچ لیس فیس، بلیسڈ فیس، وہی دیکھتا ہوں میں، درود شریف پڑھیں، اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا مولانا محمد صلاة دائمة مقبولة تؤدی بها نام قول، تو میں سرکار دوم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتا ہوں یہ کیفیت ہوتی، جب نکل جاتا ہوں کیفیت نہیں ہوتی، حضرت ابوبکر نے کہا کہ بے شک میرے اندر بھی کیفیت ہوتی ہے، کہیں منافق تو نہیں ہوگا، دیکھیے چھوٹی سی چیز ہے لیکن کیسا غور کرتے تھے یہ لوگ، وہ آقا ہے جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ میں حاضر ہوئے اور اپنی شکایت کی کہ یا رسول اللہ ہمارے اندر یہ ایک بیماری دکھی ہے، کیا بات ہے، تو سرکار اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ ایک نارمل کیفیت ہے، جب تم اللہ والوں سے ملو گے یا میری محفل میں رہو گے تو یہ کیفیت آئے گی، جب وہاں سے نکلو گے وہ کیفیت نکل جائے گی، اگر یہ کیفیت تمہارے پاس ہمیشہ رہے گی تو پھر راستے میں فرشتے تمہیں نظر آنے لگ جائیں گے اور تمہیں سلام کریں گے، اللہ تو کہنے کا مطلب کہ صحابہ کی زندگی ہمارے لیے ایک مشعل رہا ہے، یہ دے آر دی سٹارز آف گائیڈنس، اللہ بھی ائی ہم اقتدائی تم اقتدائی تھی، تم ان میں سے کسی ایک ہی بھی پیروی کرو نجات پا جاؤ گے، ہدایت پا جاؤ گے، یہ ذات پاک مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا فیضان ہے، اور ہمارے پاس کیسی دولت ہے ہمیں پتہ نہیں، اللہ اکبر، تو یہ قد افلح من تزکا، جس نے اپنا تزکیہ کیا، یہ تو مضمون بہت بلند ہے، میں اختصار سے کہہ رہا ہوں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وذکر اسم رب، یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم،